डॉक्टर कमर चीमा साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। ज़फ़र साहब आप भी हमारे साथ रहिए। डॉक्टर कमर चीमा साहब, पाकिस्तान की मल्टी अलाइनर पॉलिसी में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का किरदार कितना अहम रहा है? बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो ये है कि थोड़ा सा बैकग्राउंड अगर मैं आपको बताता चलूं कि भारत के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी पिछले 12 साल से एक ही कोशिश कर रहे हैं पाकिस्तान को आइसोलेट करने की, कि पाकिस्तान का ग्लोबली मुकाम ना पैदा हो। और अल्हम्दुलिल्लाह देखें, आज इंटरनेशनल जरीदे, बड़ी अखबारें ये लिख रही हैं कि पाकिस्तान एज ए मिडिल पावर के तौर पर इमर्ज कर रहा है। और पाकिस्तान का किरदार जो है वो मिडिल ईस्ट हो, साउथ एशिया हो, सेंट्रल एशिया हो, इवन के नॉर्थ अफ्रीका हो, इस हद तक हमारी जो हमें देखा जा रहा है कि ये पाकिस्तान का किरदार क्या हो सकता है। बल्कि मुस्तकबिल के अंदर इंडो पैसिफिक के अंदर भी पाकिस्तान का बहुत अच्छा किरदार होगा, क्योंकि हमारे वहां पे भी अच्छे ताल्लुकात हैं जो वो ममालिक जो कि इंडियन ओशन के अंदर है, जिसमें श्रीलंका है और बाकी ममालिक है, जिसमें अफ्रीका भी है। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की मिलिट्री डिप्लोमेसी की वजह से ये बहुत बड़ी ट्रांसफॉर्मेशन आई है पाकिस्तान की, और दुनिया ने एक डिफरेंट लेंस से पाकिस्तान को देखना शुरू कर दिया है। ये वही दुनिया थी जो देख रही थी कि पाकिस्तान के अंदर IMF के प्रोग्राम के मसले हैं। आज वही दुनिया कह रही है पाकिस्तान के अंदर मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है। जो दुनिया ये कह रही थी कि जी पाकिस्तान का तो मुकाम कोई नहीं रहा, हमने मार्का हक में वो मुकाम, दुनिया ने हमें देखा कि ये तो एक कैपेबल आर्म फोर्सेज हैं और कौम के अंदर और अवाम के अंदर शऊर भी है, और इंटरनेशनल जो डेवलपमेंट हो रही है हम उसके साथ अलाइंड है। एंड अबव ऑल देखिए, अमेरिकी सदर जो है वो बार बार फील्ड मार्शल का सईद आसिम मुनीर का जो जिक्र कर रहे हैं वो लीडरशिप को देख के कर रहे हैं। अमेरिकी सदर के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो आपको पता है, वो तो इंडिया को जिस तरह इग्नोर कर रहे हैं, और साउथ एशिया आजकल उनकी उस तरह रेडार में भी नहीं है। लेकिन उन्होंने देखा कि पाकिस्तान एक मेजर प्लेयर के तौर पे साउथ एशिया और मिडिल ईस्ट में इमर्ज हुआ है। आप देखें कि हमें किस अंदाज से जो इजिप्ट में हमारी मिलिट्री डिप्लोमेसी और हमारे प्राइम मिनिस्टर को जो मुकाम दिया गया, तो मैं समझता हूँ कि उसको दुनिया रीड कर रही है कि ये 250 मिलियन लोगों का जो मुल्क है, ये बड़ी इकोनॉमी भी है, इसकी इकोनॉमिक प्रोजेक्शन भी बहुत अच्छी है फ्यूचर की, हमारी जो इकोनॉमिक सिक्योरिटी भी ट्रैक पे है, हमारी लीडरशिप जो है वो विजन रखती है कि हमें किस तरह जो खित्ते के बाकी ममालिक के साथ हमें रेलिवेंट होना है। और अबव ऑल देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये होती है, ये ट्रांजिशन करना आसान काम नहीं था, इसमें लीडरशिप को सख्त फैसले करने पड़ते हैं। इसमें देखें, ये डू और डाई की सिचुएशन भी होती है। हमारी लीडरशिप ने जो फैसले किए हैं उसको ग्लोबली रिकग्निशन मिल रही है, और यही वजह है कि आज हमें मिडिल पावर के तौर पर, इंडिया क्या कहता था कि ये तो आइसोलेटेड है, इंडिया तो कहता था कि इनको तो दुनिया में कोई बुलाता नहीं है, इनके यहाँ तो कोई आता नहीं है। आज देखें, हमारी लीडरशिप प्राइम मिनिस्टर साहब के पिछले कितने 1.5 साल के अंदर उनके 30-35 दौरे हैं इंटरनेशनली। बिल्कुल, फील्ड मार्शल साहब दुनिया में रैली। और डॉक्टर साहब, जो भारत ये कहता था उसके हवाले से बरतानवी जरीदा खुद ये कह रहा है कि उनके लिए दरमियानी जो ताकत का खेल है वो तवक्को से ज्यादा मुश्किल साबित हुआ है। भारत के लिए चैलेंजेस बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं, भारत को मायूसी हुई है। देखिए, भारत को तो मायूसी होनी थी। मैंने आपको शुरू में जो कमेंट किया है कि वो तो 12 साल से एक ही कोशिश कर रहे हैं कि मिडिल ईस्ट में पाकिस्तान को आइसोलेट करो, मुस्लिम दुनिया से पाकिस्तान को आइसोलेट करो। इस खित्ते में साथ उन्होंने डिसफंक्शनल कर दिया। आज हम देखें, आज पाकिस्तान, चाइना, बांग्लादेश मिलके एक नया प्लेटफॉर्म बनाने की बातें कर रहे हैं। हम सार्क के मुकाबले, अगर सार्क को वो रिवाइव नहीं भारत करता, तो हम एक और प्लेटफॉर्म बनाने की बात कर रहे हैं जिसमें तमाम एक इंक्लूसिव अप्रोच होनी चाहिए और खित्ते के तमाम ममालिक को साथ में लाना चाहिए। मैं समझता हूँ, और आप देखें कि एक वक्त में हमारे फील्ड मार्शल जो हैं वो बैठे हुए हैं वॉशिंगटन व्हाइट हाउस में, और अगले ही लम्हे हम ईरान से भी बात कर रहे हैं, और वहां से भी उनकी लीडरशिप जो है वो और उनकी पार्लियामेंट पाकिस्तान के जिंदाबाद नारे लगा रही है, क्योंकि हमने एक बड़ी क्लियर पोजीशन ली। और देखिए, अमेरिका ने भी उस पोजीशन को अप्रिशिएट किया है, भले हम अपने दोस्त मुल्क ईरान के साथ, नेबरली मुस्लिम कंट्री के साथ खड़े हुए। तो मैं समझता हूँ कि हमारी लीडरशिप ने बोल्ड, कॉन्फिडेंट एंड लॉन्ग टर्म फैसले किए हैं, और वो जो एक अप्रोच थी कि जी पाकिस्तान जी इररेलेवेंट है, पाकिस्तान का मुकाम कोई नहीं रहा, आज हमें मिडिल पावर के तौर पे देखा जा रहा है। और ये सारी की सारी डॉक्टर जयशंकर जो भारत के वजीर खारजा हैं, ये उनकी खारजा पॉलिसी की नाकामी है, और नरेंद्र मोदी की नाकामी ये है कि वो सारी सियासत मजहब के ऊपर कर रहे हैं, सारी सियासत मुसलमानों को नीचे करने में लगा दी है, सारी सियासत उन्होंने सिखों को यूरोप, अमेरिका में खत्म करने पे लगा दिया है। और ये जो इजराइल के साथ उन्होंने जो अपना कनेक्शन और गठजोड़ बनाया,
تاکہ وہ مڈل ایسٹ کے اندر اسپائن کے کردار ادا کریں. تو انڈیا کو بیک فٹ پہ آنا پڑ گیا اور پاکستان فرنٹ فٹ پہ آ گیا. میں سمجھتا ہوں یہ لیڈرشپ کا کرا, یہ ون مین ویژن ہے, اور یہی وجہ ہے کہ ریاض ہو جہاں پہ ہمارے جو محمد بن سلمان صاحب ہیں وہ کس طرح پاکستان کی لیڈرشپ کو اپریشیٹ کر رہے ہیں. آپ مڈل ایسٹ میں چلے جائیں, بعد ابھی ہم لیبیا گئے ہوئے تھے فیلڈ مارشل صاحب, اس سے پہلے امریکہ دیکھیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری لیڈرشپ جو ہے اس کو بہت اچھے سے انداز سے دیکھا جا رہا ہے. بنگلہ دیش کے ساتھ آپ دیکھیں تو ہم اس خطے کے اندر ہمارا جو کردار ہے, ہماری جو اپروچ ہے, ہمارا جو ویژن ہے, اس کو بہت اچھے انداز سے ویسٹرن تھنک ٹینکس کے اندر, ویسٹرن یونیورسٹیز کے اندر, اور انہوں نے یہ محسوس کیا کہ یہ وہ ریاست ہے, یہ وہ اسٹیٹ ہے جو کیپیبلٹی رکھتی ہے. اور یہ جب آپ کیپیبلٹی رکھتے ہیں تو دین آپ کو دنیا اسی انداز سے فیوچر میں فور کاسٹ بھی کر رہی ہوتی ہے. تو یہ جو ہمارے یہاں پہ ہم نے سیاسی افراتفری پھیلائی پاکستان کے اندر, اور سیاسی افراتفری کی وجہ سے دنیا نے یہ محسوس کیا کہ شاید یہاں پہ اس ملک کا مستقبل نہیں. بالکل یہ ون مین ویژن ہے. پاکستان کا کردار ساؤتھ ایشیا میں جس طرح سے ابھر کے سامنے آیا ہے وہ ہم سب دیکھ رہے ہیں, بلکہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے. ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب بہت شکریہ, ہمیں اس وقت جوائن کیا وزیر مملکت بیرسٹر عقیل ملک صاحب نے. بہت شکریہ عقیل صاحب. جس طریقے سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ فائنینشیل ٹائمز یہ کہہ رہا ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر بدلتے عالمی نظام میں سب سے مؤثر اسٹریٹجک رہنما بن کر ابھرے ہیں, تو عالمی سطح پر یہ بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان کے لیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اور بالکل فائنینشیل ٹائمز جو الیکس رسل کا آرٹیکل آیا ہے اس میں واضح طور پہ جو عالمی نظام میں تیز تبدیلی ہے, اور فیلڈ مارشل صاحب کے حوالے سے جو ان کی حکمت عملی کو سراہا گیا ہے اور پہلا انعام بھی اس کو قرار دیا گیا ہے کہ واقعتاً جو ان کی ایفرٹس ہیں, جو ان کی اسٹرگل ہے فار پاکستان اینڈ فار پاکستانیز آف کورس ناؤ دیٹ بیئرنگ فروٹ. جو جیو پولیٹیکل کلاؤڈ پاکستان نے کریٹ کیا ہے, الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی مدد کے بعد ہماری افواج کے, ہماری لیڈرشپ کی وجہ سے جو مارکہ حق اور بنیان مرصوص میں کامیابیاں ملی, الحمدللہ اس تمام تر معاملے کے اوپر جو ہے جو آپ کی پلیسنگ ہے ہائی ٹیبل دنیا پوری میں, جس طرح اب آپ کو جس نظر سے نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے وہ بالکل اس کا ایک جو ایکسیپٹیبلٹی ہے, جو اس کی کہہ لیں اونرشپ ہے, وہ واقعتاً ہماری لیڈرشپ کی ہے. اور بالکل فیلڈ مارشل صاحب نے جو اقدامات اٹھائے ہیں ملٹری ڈپلومیسی کے حوالے سے اور اکنامک ڈپلومیسی کے حوالے سے, اور اسی سال میں اگر آپ دیکھیں تو الحمدللہ اتنے امپورٹنٹ وزٹس ہیں جو کہ اکنامکلی اور ملیٹریلی اینڈ ود ان دا ڈیفینس ریلم ایز ویل پاکستان کو وہ بڑا بینیفٹ کر رہے ہیں ود ان دا ڈپلومیٹک ورلڈ اسٹیج. جو اور اس کو بات کریں تو بالکل یہ لائق تحسین ہے, اور کیونکہ بھارت ظاہری بات ہے یہ ٹرین مس کر چکا ہے, اور جو اس نے اپنی ہیجمنی اس خطے میں قائم کی تھی اس کا بالکل اس کو جو ہے واضح طور پہ اس کو ایک شرمندگی یا پشیمانی کہنے ہوئی ہے مارکہ حق اور بنیان مرصوص کی کامیابیوں کے بعد. بیرسٹر صاحب, بھارت نے تو کوشش کی تھی کہ پاکستان کو آئسولیٹ کیا جائے, لیکن بھارت کو خود ہی مایوسی کا اس وقت شکار ہے, اور پاکستان کی جو سفارتی کامیابیاں ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بیرسٹر صاحب اب ساؤتھ ایشیا ہو, سینٹرل ایشیا ہو, ابھی ہم یہی بات کر رہے تھے کہ میجر پلیئر بن چکا ہے مڈل ایسٹ میں بھی یہ پاکستان اب. الحمدللہ جی بالکل پاکستان جو ہے اپنی گلوریس اسپاٹ ان دا کمیٹی آف نیشن جو ہے وہ بالکل اس کی طرف گامزن ہے, رواں دواں ہے, اور اٹس جسٹ اے میٹر آف ٹائم. انشاءاللہ یہ جو کوششیں ہیں یہ ضرور رنگ لائیں گی, کیونکہ بھارت بالکل ایک فرسٹریشن کا شکار ہوا ہے, اور بھارت فرسٹریٹڈ ہے تمام تر معاملے سے کہ وہ یہ تمام تر دیکھیں نا, ایک پرسپیکٹو جو تھا امریکہ کا یا ویسٹ کا یا پوری دنیا کا, اس میں بھی کہنے میں کوئی کباہت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ تمام تر جو ایک پرسپیکٹو تھا وہ پاکستان کی ویزاوی پاکستان وہ چینج ہو چکا ہے, وہ بالکل یکسر تبدیل ہو چکا ہے کہ پاکستان کو اب اس نظر سے نہیں دیکھا جاتا جس نظر سے پہلے دیکھا جاتا تھا. اور یہ تمام تر کامیابی مارکہ حق کو بنانے محسوس کے بعد پاکستان کی الحمدللہ مقدر کے نصیب میں. اور بدلتے عالمی نظام میں پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے بیرسٹر صاحب وہ کتنی کامیاب رہی ہے؟ دیکھ تو پوری دنیا رہی ہے, لیکن میں چاہوں گا آپ بھی اس پہ کمنٹ کریں. بالکل یہ پاکستان کی فارن پالیسی کی ہسٹری میں ایسا نہیں ہوا کہ امریکہ, چائنا, رشیا, سعودی عربیہ, ایران اور مطلب یہ تو وہ مین ممالک ہیں جن کی میں نے آپ سے بات کی
کہ جو اکٹھے ایک ساتھ آپ جن کے ساتھ دوستانہ اور بڑے قریب اور قربت والے تعلقات آپ کے ہوں، اور ایک ہی ٹائم پہ آپ ان تمام امپورٹنٹ ممالک جو ہیں، رشیا ہو گیا، چائنا ہو گیا، امریکہ ہو گیا، اور سعودی عربیہ ہو گیا، اور ایران ہو گیا، تو یہ تمام تر وہ ممالک ہیں جو کہ اس پورے خطے کے حوالے سے اور اوور آل ایک جیو پولیٹیکل جو سچویشن ہے اس کے حوالے سے ایک اہمیت کے حامل ہیں. تو ظاہری بات ہے ان سب کے ساتھ دوستانہ تعلقات ہونا اور ایک ہی وقت میں بیک وقت آپ کی اتنی ان کے ساتھ میوچل رسپیکٹ کے ساتھ اسی سملیرٹی کے ساتھ کہ سب کے ساتھ آپ کی دوستی بھی ہو، سب کے ساتھ آپ کے اچھے تعلقات بھی ہوں، باہمی جو تعلقات ہیں وہ ایک ایکول فٹنگ پہ ہوں، تو یہ بڑی میٹر کرتی ہے. اور اس میں کلیدی کردار جو ہے وہ ملٹری ڈپلومیسی اور مارکہ حق اور بنیان مرصوص کی کامیابی کے بعد ہے. بالکل، بنیان مرصوص کی آپ بات کر رہے ہیں. میں چاہوں گا جب ہم ٹرمپ کا ذکر کر رہے ہیں یہاں پر، تو ٹرمپ دور میں پاکستان کی جو سفارتی حکمت عملی ہے اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ ہم اس میں ایک بہت بڑی تبدیلی دیکھ رہے ہیں اس وقت.